अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाह के नाम से शुरू करते हैं जो बड़ा मेहरबान और निहायत रहम करने वाला है। पारा नंबर 29 सूरह कलम की आयत नंबर 41 से हम शुरू करेंगे, जिसके मुताबिक जिस रोज़ पर्दा उठाया जाएगा इस साख से तो इन नाबकारों को सजदा की दावत दी जाएगी, तो इस वक्त वो सजदा ना कर सकेंगे। नदामत से झुकी होंगी इनकी आंखें, इन पर जिल्लत छा रही होगी, हालांकि इन्हें दुनिया में बुलाया जाता था सजदे की तरफ जबकि वो सही सलामत थे। फिर बयान फरमाया गया, बस ए हबीब आप छोड़ दीजिए मुझे और इसे जो इस किताब को जुटलाता है, हम इन्हें बदतरीन तबाही की तरफ ले जाएंगे, इस तरह कि इन्हें इल्म तक ना होगा और मैंने सरे दस्त इन्हें मोहलत दे रखी है। मेरी खुफिया तदाबीर बड़ी पुख्ता है। अगली आयत में आया, आप इनसे कुछ उजरत मांगते हैं, बस वो इस तावान के बोझ से दबे जाते हैं। क्या इनके पास गैब की खबर आती है और वो इसको लिख लेते हैं? बस इंतज़ार फरमाइए अपने रब के हुक्म का और ना हो जाइए मछली वाले की मानद। जब इसने पुकारा गम से भरा हुआ था, अगर इसकी चाह साजी ना करता तो इसके रब का लुत्फ तो डाल दिया जाता, इसे चटियल मैदान में दरां हाल के इसकी मजम्मत की जाती। अगली आयत में बयान फरमाया गया, फिर चुन लिया इसको इसके रब ने और बना दिया इसको अपने नेक बंदों में से, और यूँ मालूम होता है कि कुफार फुसला देंगे आपको अपनी बद नज़रों से जब वो सुनते हैं कुरान और वो कहते हैं ये तो मजनून है, हालांकि वो नहीं मगर सारे जहानों के लिए वजाए इज़्ज़त व शरफ हैं। ये थी आखिरी आयतें। आयत नंबर 50 तक का तर्जमा तफसीर के मुताबिक बयान किया जा रहा है कि आज वो सजदा करने से क्यों महरूम कर दिए गए। इसकी वजह भी बता दी गई कि जब दुनिया में वो सही सालम थे तो इन्हें कहा जाता था कि सजदा करो, लेकिन सजदे की तौफीक इनको नहीं होती थी, यानी वो सजदा नहीं करते थे। दिन में 5 बार नमाज का मस्जिद की तरफ से बुलावा आता था अजान की सूरत में, मगर वो जानबूझ के इसको जुटलाते थे और वो नमाज अदा नहीं करते थे। आज यानी क़यामत के रोज़ इनको कहा जाएगा कि अब नमाज पढ़ो और वो चाहेंगे कि वो नमाज पढ़े यानी सजदा करें। सजदे का जिक्र है यहाँ कि वो सजदा करें, लेकिन उनकी कमर इस तरह अकड़ जाएगी कि वो झुक ही नहीं सकेंगे, यानी अब उनको सही मानों में सजदे की तौफीक नहीं दी जाएगी, उनकी सजदा करने की कुव्वत को सलब कर लिया जाएगा। अगली आयत में, ए महबूब आप इन्हें मेरे हवाले कर दीजिए कि मैं इनसे निपट लूँगा, आपको इनके बारे में फ़िक्रमंद होने की ज़रूरत नहीं। यानी बज़ा औक़ात इंसान गलती करता है तो इसे किसी तकलीफ़ में मुब्तला कर दिया जाता है, जिससे इसकी आंखें खुल जाती हैं और वो तौबा कर लेता है, लेकिन बाज़ बदकारों के साथ अजीब तरह का मामला किया जाता है। वो जितने गुनाह मर्जी करते जाएं, अल्लाह ताला और इसके रसूल मुकर्रम की जनाब में जितनी गुस्ताखियाँ और बेअदबियाँ करते रहें, इनकी दौलत, इनकी शोहरत, इनकी इज़्ज़त में इजाफ़ा ही होता चला जाता है और वो कमबख्त इस गलत फहमी में मुब्तला हो जाते हैं कि वो जो कुछ कर रहे हैं ये ऐन सवाब है, यहाँ तक कि मौत का फरिश्ता इनको मौत का जाम पिला देता है। इस वक्त इनकी आंखें खुलती हैं तो वो अपने आप को अज़ाब इलाही में गिरफ्तार पाते हैं। अस्तग़फिरुल्लाह। मुजरमों और नाबकारों के साथ इस किस्म के सलूक को कुरान करीम ने इस्तदराज कहा है। इसकी तशरीह करते हुए हज़रत सफ़ियान सूरी फरमाते हैं, यानी हम इन पर पे दर पे नेमतें करते हैं और वह शुक्र करना इन्हें फरामोश करा देते हैं। अस्तग़फिरुल्लाह, यानी वो अल्लाह ताला के शुक्र करने से ही महरूम हो जाते हैं और वो समझते हैं कि हमें कोई सज़ा नहीं मिल रही, जबकि ये उनकी बहुत बड़ी उनके लिए सज़ा होती है कि उनको सजदे की ताकत नहीं मिलती, उनको शुक्र अदा करने की तौफीक नहीं मिलती। अल्लाह ताला हमें इस तरह के अज़ाब से महफूज रखे, आमीन सुम्मा आमीन। एक हदीस पाक में है कि बनी इसराइल से किसी बदकार ने कहा कि या अल्लाह मैं तेरी कितनी नाफरमानी करता हूँ और तू मुझे सज़ा ही नहीं देता। अल्लाह ताला ने इस ज़माना के नबी को वही की कि इस अहमक से कहो कि मैंने तुम्हें कई सज़ाएं दे रखी हैं, लेकिन तुम्हें इनका शऊर नहीं। अगर तुझे अक्ल होती तो तेरी आँखों का आंसू से महरूम हो जाना और तेरे दिल का सख्त हो जाना बहुत बड़ी सज़ा है और मेरी तरफ से इस्तदराज है। अस्तग़फिरुल्लाह, यानी अगर हम अपने किए गए गुनाहों पर नादम नहीं होते और अब रब के सामने अपनी आँखों से आंसू नहीं बहाते और उसके सामने सजदा रेज़ नहीं होते,
تو یہ ہمیں سزا کے طور پہ ہمارے ساتھ ایسا سلوک کیا جاتا ہے۔ کوشش کیا کیجیے اپنے رب کے سامنے گڑ گڑانے کی، سجدے میں جھکنے کی۔ اگلی آیت میں بیان فرمایا گیا گناہوں کے باوجود یہ لوگ دندناتے پھر رہے ہیں، اس کا مطلب یہ نہیں کہ یہ اچھے کام کر رہے ہیں اور ہم ان سے خوش ہیں، اور نہ یہ بات ہے کہ یہ ہمارے قابو سے باہر ہیں اور ہم ان کو سزا نہیں دے سکتے۔ در حقیقت ہم نے انہیں کچھ عرصے کے لیے ڈھیل دے رکھی ہے کہ جی بھر کر گناہ کر لیں، جب ہم پکڑیں گے تو ان کی کیا مجال کہ کہیں بھاگ سکیں۔ اس وقت پکڑ کا شکنجہ بہت سخت ہوگا، یعنی کس دیا جائے گا۔ اگلی آیت میں بظاہر خطاب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے ہے، لیکن مقصد ان منکرین سے پوچھنا ہے کہ تم جو میرے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی بات سننا بھی پسند نہیں کرتے، بڑی کراہت اور ناگواری کا اظہار کرتے ہو، کیا اس کی وجہ یہ ہے کہ میرا نبی تم سے کچھ مانگتا ہے جس کی وجہ سے تم بوجھل رہتے ہو، یا تمہارے پاس غیب سے کوئی اطلاع آتی ہے کہ یہ خدا کا بھیجا ہوا نبی نہیں ہے؟ اگر کچھ نہیں تو پھر تمہارے بدکنے اور بھاگنے کی وجہ کیا ہے؟ پھر اگلی آیت میں کفار کی اظہار ثانیوں میں روز بروز اضافہ ہوتا جا رہا تھا۔ اللہ تعالیٰ اپنے محبوب کو حکم دیتے ہیں کہ آپ صبر کریں اور اپنے رب کے فیصلے کا انتظار کریں، وہی بہتر جانتا ہے کہ ان منکرین کے ساتھ کس وقت کیا سلوک کرنا ہے۔ اگلی آیت میں اللہ تعالیٰ نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو حکم دیا کہ آپ صبر کیجئے، حضرت یونس علیہ السلام کی طرح نہ ہو جانا، جنہوں نے ہمارے حکم کا انتظار کیے بغیر اپنی قوم سے علیحدگی اختیار کر لی، یعنی انہوں نے عذاب کے نازل ہونے میں جلدی کی۔ اس کا ذکر یعنی مچھلی والے حضرت یونس علیہ السلام کا ذکر حضرت سورہ یونس میں بھی گزر چکا ہے اور سورہ انبیاء میں بھی اس کا تفصیل سے ذکر گزر چکا ہے۔ جب حضرت یونس علیہ السلام کو مچھلی نے نگل لیا تو وہاں آپ نے اپنے رب کے حضور فریاد کی، لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین۔ یہ ایک آیت ہے جسے آیت کریمہ بھی کہتے ہیں، اس کو ہم لوگ اکثر اپنے ورد میں رکھتے ہیں، جس سے ہماری کئی مشکلیں مصیبتیں آسان ہو جاتی ہیں۔ اگلی آیت میں بیان کیا گیا کہ اگر اللہ تعالیٰ نے ان کی اس دعا کو قبول نہ کیا ہوتا اور ان کی شان رحمت ان کی چاہ سازی نہ کرتی، تو جب ان کو مچھلی نے چٹیل میدان میں اگل دیا تو ان کی یہ کیفیت ہوتی کہ لوگ ان پر الزام لگاتے اور ملامت کرتے، لیکن جب اللہ تعالیٰ نے ان کی دستگیری کی اور ان کو اپنے لیے منتخب کر لیا تو اب وہ قابل الزام اور لائق مذمت نہ رہے۔ پھر وہاں ان کی کیسے مدد کی گئی؟ بعض میں ہے کہ ایک کدو کی بہت بڑی بیل نے ان کو سایہ دیا، ایک بکری آتی تھی جو ان کو دودھ پلاتی تھی، تو یہ اس لیے وہ جلد از جلد ٹھیک بھی ہو گئے، اور اس لیے بکری کے دودھ کو شفا اور کدو شریف میں بھی شفا رکھی گئی ہے۔ اگلی آیت میں بیان فرمایا کہ کفار کے دل میں حضور کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا بغض اور انہ کوٹ کوٹ کر بھرا ہوا تھا، خصوصاً اس وقت تو وہ اپنے آپے سے باہر ہو جاتے تھے جب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم قرآن کریم کی تلاوت کرتے اور وہ ایسی غضبناک نظروں سے گور گور کر دیکھتے، یوں محسوس ہوتا کہ اگر ان کا بس چلے تو وہ کچا چبا جائیں اور آپ کی شمع حیات کو بجھا دیں۔ ان کی اس ناپسندیدہ ادا کا یہاں ذکر کیا جا رہا ہے کہ عداوت اور بغض بری آنکھوں سے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو یوں ٹکٹکی باندھ کر اور گور کر دیکھتے ہیں کہ گویا حضور کو اپنی جگہ سے پھسلا دینا چاہتے ہیں یا ہلاک کر دینا چاہتے ہیں۔ سورہ قلم کی آخری آیت نظر بد کے لیے ہے کہ اگر ہم اس کو اپنے ورد میں رکھیں تو ہم پہ کسی قسم کی نظر بد کا اثر نہیں ہوتا۔ یہاں ایک چھوٹا سا واقعہ بھی پیش کیا گیا کہ بنی اسد قبیلہ میں کئی آدمی تھے جن کی نظر بد کبھی خطا نہ جاتی تھی۔ اگر وہ کسی شخص کو یا کسی جانور کو ہلاک کرنا چاہتے تو 3 دن فاقہ کرتے اور پھر اس چیز کے پاس آ کر کہتے کہ کتنی خوبصورت اور عمدہ چیز ہے، ایسی چیز تو آج تک ہم نے کبھی نہیں دیکھی۔ اتنا کہنے کی دیر ہوتی کہ وہ چیز تڑپنے لگتی اور تھوڑی دیر کے بعد دم توڑ دیتی۔ اگر کوئی موٹی تازی گائے یا اونٹنی ان کے پاس سے گزرتی تو وہ اس کو نظر بد لگا دیتے، تو اسی وقت اپنی لونڈی کو کہتے کہ ٹوکری اٹھاؤ، پیسے لے لو اور اس گائے کا گوشت خرید لاؤ۔ تھوڑی دیر بعد پتہ چلتا کہ وہ جانور واقعی ذبح ہو چکا ہے۔ قریش نے بنی اسد میں سے کسی ایسے نظر باز کی خدمت حاصل کی اور اس سے اس امر کے لیے مقرر کیا کہ وہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو اپنی نظر بد سے گزند پہنچائیں، لیکن جس کا نگہبان خداوند رحمت ہو، یہ ہتھ کنڈے اسے کیا اذیت پہنچا سکتے ہیں۔ علامہ ابن کثیر نے یہاں متعدد احادیث لکھی ہیں جن سے ثابت کیا ہے کہ نظر بد کا اثر لازمی ہوتا ہے، اور اسی لیے نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اپنے نواسوں سیدنا حسن اور حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو یہ کلمات پڑھ کر دم کیا کرتے تھے، اعوذ بکلمات اللہ التامات من کل شیطان و امات و من کل عین
تھی۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کرتے تھے کہ حضرت ابراہیم اپنے دونوں صاحبزادوں اسماعیل اور حضرت اسحاق علیہ السلام کو یہ پڑھ کر دم کیا کرتے تھے۔ حضرت حسن بصری سے منقول ہے کہ جس کو نظر بد سے تکلیف پہنچے یہ آیت پڑھ کر اسے دم کر لیا جائے۔